الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا قسم ہے ان گھوڑوں کی جو ہانک ہانک کر دوڑتے ہیں پھر جو اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں اڑاتے ہیں تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائے والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا تاريخ کو بدلنا بن کر اجل برسنا کفار کو کچلنا ایسے چکے گبرلا عرض ہے حکم باری آقا ہوئے منادی سہبار ثم اقتل سہبار ثم احیا والعادیات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا قوروں پہ گردنوں پہ ضربیں لگائے جانا زیز و غضب تمہارا ان پر عذاب رب کا کرار سی ہو ضربیں اور ساد سا نشانہ ہر بے ہو فارسی سے حمزہ سا جوش قصبہ والعاديات ضبحا شوکت دکھاتے جاؤ قوت بڑھاتے جاؤ مرعوب کر عدو کو گر سامنا ہو لڑ جا گر موج فوج ہو تم نظر خدا پہ رکھنا بچنا گھمنڈ سے تم مشکات لمحہ لمحہ والعادیات ضبحا کشمیر ہماری شہرگاہ ہے اس کے لیے ہم کوئی بھی قدم اور کسی بھی انتہا تک جائیں گے خواہ اس کی ہمیں کوئی بھی قیمت ادا کرنی پڑے پاکستانی عوام حکومت اور افواج پاکستان پرعزم ہیں اور پرعزم رہیں گے آخری گولی آخری سپاہی آخری سانس تک انشاءاللہ www.tasqur'an.com